أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نیشنل اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا کی جانب سے، اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا کی جانب سے دو روزہ طلبہ مدارس کے لیے جو ورک شاپ رکھا گیا ہے، اس تعلق سے میں ایس آئی او انڈیا کی مرکزی قیادت بطور خاص صدر ایس آئی او، جنرل سیکرٹری ایس آئی او اور برادر ابو طلحہ عبدال فلاحی جو ایس آئی او کے دینی مدارس کے ذمہ دار ہیں، ان کا شکر گزار ہوں کہ ایک ایسا موقع ہم لوگوں کے لیے فراہم ہوا کہ جس میں مل بیٹھ کر ہم لوگ مختلف مسائل پر، مختلف ایشوز پر نہ صرف یہ کہ بات کر سکیں بلکہ بہت کچھ سیکھ سکیں اور ایک دوسرے سے استفادہ کر سکیں. جس موضوع پر مجھے بولنا ہے وہ دراصل ایک انتہائی حساس اور بہت اہم موضوع ہے. اس وقت پوری دنیا میں دو طریقے کی جنگ چل رہی ہے. ایک جنگ وہ ہے جو ہمیں اور آپ کو نظر آتی ہے، ہم لوگ محسوس کرتے ہیں، جس میں کچھ علاقے برباد کیے جاتے ہیں، کہیں بم پھینکا جاتا ہے، کہیں میزائل اٹیک کیا جاتا ہے، اس کو عسکری جنگ کہتے ہیں، ہتھیاروں کی جنگ کہا جاتا ہے. اس جنگ کا جو نقصان ہوتا ہے وہ مادی ہوتا ہے اور اس نقصان کی بھرپائی ممکن ہوتی ہے. اس کی مثال آپ اس طریقے سے لے لیجئے کہ بہت سارے ایسے ممالک ہیں کہ جنہوں نے اپنے طاقت کے غرور میں اور اقتدار کے نشے میں دوسرے کمزور ممالک کو نقصان پہنچایا، انہیں تباہ و برباد کیا، لیکن ایک مخصوص مدت کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو دوبارہ مضبوطی دی، بلڈ اپ کیا اور وہ پھر سے ایک کامیاب ملک بننے کی کوشش کرنے لگے. لیکن جنگ کی جو دوسری قسم ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی ہے وہ ہے نظریاتی جنگ. نظریاتی جنگ کی تعریف ہی یہی ہے کہ وہ الغزو الفکری کہتے ہیں اس کو، کہ الغزو الفکری هو الغزو الغیر العسکری، یعنی ایسی جنگ جس میں ہتھیاروں کا استعمال نہ ہو. تو نظریاتی جنگ کے تعلق سے بہت واضح طور پر ایک بات یہ سمجھ لینی چاہیے کہ اس کا آغاز ابتدائے آفرینش سے ہے. جب سے دنیا کا وجود ہوا ہے تبھی سے اسلام کے خلاف دونوں طریقے کے محاذ قائم ہیں اور دونوں طریقے کے محاذ پر کام کیے جا رہے ہیں. آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اور محمد الرسول اللہ کے آفاقی مذہب کے اس دنیا میں آنے کے بعد نظریاتی جنگ کے محاذ پر اسلام کے خلاف اور زبردست طریقے سے پیش رفت ہوئی ہے، اور اس پیش رفت کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور خلفائے راشدین کا دور جو قرن اول کہا جاتا ہے، خیر القرون کا دور کہا جاتا ہے، اس دور کے گزرنے کے معن بعد ساری دنیا کے وہ مفکرین جو اپنے آپ کو یہ جتلانا اور بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم اسلام کے خلاف ایسا محاذ قائم کریں گے کہ بہت جلد لوگ اسلام کا دامن چھوڑ دیں گے، اسلام سے بزن ہو جائیں گے، ہم اسلام کی ان خامیوں اور خرابیوں کو اجاگر کریں گے کہ جس سے خود مسلمان اسلام کا دامن چھوڑ دیں گے، ان لوگوں نے بہت زیادہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کے صرف 80 سال کے بعد ایک ایسی محاذ آرائی کی جس کو آپ اور ہم استشراق کے عنوان سے جانتے ہیں. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اورینٹلزم ایک مستقل نظریہ ہے
جس کی کوشش یہ رہی ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات کے خلاف، اسلامی تعلیمات کے ساتھ ساتھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی زندگی کے تعلق سے، آپ کی ازدواجی زندگی کے تعلق سے، آپ کے خانگی زندگی کے تعلق سے، اور وہ تمام چیزیں جن کے تعلق سے ایک عام مسلمان خاموشی برتتا ہے، اگر اس کو علم نہیں ہے تو اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں، تو انہوں نے ان کو جو حکم دیا گیا ہوگا یا انہوں نے جو کچھ کیا ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکمت کے نتیجے میں کیا ہوگا. ان تمام مسائل کو انہوں نے نہ صرف یہ کہ اجاگر کیا بلکہ اس کے خلاف کتابیں لکھیں، ان مسائل کو اچھالا. یہی نہیں، جب انہوں نے اس کوشش میں یہاں تک وہ بڑھ گئے کہ محمد عربی کی ذات کے بعد انہوں نے ازواج مطہرات کی ذات کو چھیڑنا شروع کیا، ازواج مطہرات سے بھی آگے بڑھ کر پھر حضرات صحابہ پر آ گئے، حضرات صحابہ کے بعد وہ قرآن پاک میں داخل ہو گئے. قرآن پاک میں انہوں نے نہ صرف یہ کہ اس نیت کے ساتھ غور و فکر کیا کہ قرآن کے جو متشابہات ہیں، آیات متشابہات آپ لوگ جانتے ہیں جس کے بہت سارے معانی ہوتے ہیں اور بہت سارے معانی واضح بھی نہیں ہوتے ہیں، اور ان معانی کے تعلق سے وہی لوگ جانتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے علم فن میں درک دیا ہے، تو ان معانی کو انہوں نے اجاگر کر کے اس کے خلاف پوری ایسے مغلظات بکی ہیں کہ وہ ایک ایسا سلسلہ ہے جو طویل زمانے تک پھیلا ہوا ہے. اس سلسلے کو استشراق کا نام دیا جاتا ہے. یہ نظریاتی جنگ کا سب سے پہلا میدان ہے جس نے کم و بیش تقریباً 600 سے 700 سال تک اسلام کے خلاف محاذ آرائی کی ہے. اس کے بعد دوسرا سلسلہ استشراق سے گزر کر، دوسرا سلسلہ جو شروع ہوتا ہے وہ استعمار کا ہے. استعمار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں اسلام کو چھپر چھپر تک پہنچانے کا جو عزم کیا تھا کہ اسلام وہ ہر گھر تک پہنچے گا، چاہے وہ کچے مکان تک ہو یا پکے مکان تک ہو، اس عزم کو نامراد کرنے کے لیے، اس عزم کے خلاف ایک پوری طاقت کھڑی ہوئی مغرب میں. یورپی اقوام نے اتحاد کیا اور اس اتحاد کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان حکمرانوں کو ہر میدان میں شکست دی جائے، اسلامی سلطنتوں کو ہر میدان میں تباہ و برباد کیا جائے، اور جن ممالک میں اسلامی حکومت ہے ان ممالک میں اس طریقے سے داخل ہو کر برباد کیا جائے ان کو کہ اگر ہم طاقتور ہیں تو سامنے والے پر حملہ کر کے ان کو سلطنت سے بے دخل کر دیا جائے، اور اگر ہم اتنے طاقتور نہیں کہ حملہ کر سکیں تو ہم ان ممالک میں اپنے جاسوسوں کو، اپنے ایجنٹوں کو داخل کر کے ان ممالک کے اندر ایسا ماحول بنائے کہ اس کی جڑیں خود بخود کھوکھلی ہو جائیں. دونوں کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں. تاریخ اسلام کا ایک بہت بڑا حکمراں ہوا ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے. صلاح الدین ایوبی نے کم و بیش اپنی زندگی میں یہ کوشش کی ہے کہ اسلام اقصائے دنیا تک پہنچ جائے. صلاح الدین ایوبی کے خلاف پورا یورپ ایک ہو گیا، اور یورپ نے ایک ہو کر اس طریقے کی دسیسہ کاریاں کی ہیں اور اس طریقے کی سازشیں کی ہیں کہ اگر آپ تاریخ کی کتابوں میں پڑھیں تو 17 مرتبہ صلاح الدین ایوبی پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، اور کئی مرتبہ ایسے لوگوں نے حملہ کیا ہے جو صلاح الدین کے دائیں بائیں ہاتھ مانے جاتے تھے. اسی طریقے سے صلاح الدین کے دور میں صلیبیوں نے ایک مستقل کوشش یہ کی کہ اسلامی حکمرانوں سے عوام الناس کو اور مسلمانوں کو بزن کیا جائے. اس کے لیے انہوں نے وہ تمام حرکتیں کی جو اخلاقی طور پر بھی مناسب نہیں اور سیاسی طور پر بھی مناسب نہیں. مثال کے طور پر آپ نے اگر سلطان صلاح الدین ایوبی کی تاریخ پڑھی ہے، اس دور میں صلیبیوں نے دو زبردست ہتھیار استعمال کیے. نمبر ایک، دوشیزائیں. دوشیزہ بچیوں کو اسلامی حکمرانوں کے یہاں، اسلامی افسران کے یہاں بھیج کر جاسوسی کروانا، اور شباب کے نشے میں چور کر کے مسلمانوں سے اپنے حکمرانوں کو بزن کرنا، مسلمانوں کو اپنے حکمرانوں سے بزن کرنا. دوسری چیز، نشہ، حشیش. آپ نے سنا ہوگا، ایک لفظ آپ نے پڑھا ہوگا تاریخ میں، حشیش. جیسے آج کے دور میں چرس، افیم اور گانجا ہوا کرتا ہے، ایسے ہی اس دور میں ایک بہت خطرناک قسم کا سریع الاثر نشاور دوا ہوا کرتی تھی. حشیش کا استعمال اتنا عام کیا گیا اس دور میں. آپ نے تاریخ میں ایک نام اور پڑھا ہوگا، حسن بن سبا کا. حسن بن سبا نے اپنی خود ساختہ جنت بنائی تھی، یہ بھی آپ کو معلوم ہو.
اس خودساختہ جنت میں داخلے کے لیے سب سے پہلا یہ کام ہوتا تھا کہ جو اس خودساختہ جنت میں جائے گا اس کو حشیش کے نشے میں اتنا چور کر دیا جائے کہ وہ بس اپنے آپ میں گم ہو جائے، مگن ہو جائے، اور پھر اچانک اس کو اس جنت سے باہر کر دیا جائے اور پھر وہ اس جنت کی تلاش میں دوبارہ لگ جائے اور وہ اتنا پریشان ہو اس جنت کے لیے، اتنا پریشان ہو کہ وہ کچھ بھی کر گزرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ تو اس کے بعد عبداللہ ابن سبا جو ہے وہ اس کو حسن بن سبا جو ہے وہ اس کو یہ حکم دیا کرتا تھا کہ فلا علاقے کی جامع مسجد کے امام صاحب کو جا کر قتل کر کے خود اپنے اوپر خنجر چلا کر آ جانا۔ فدائین حملے کا جو سلسلہ ہے وہ یہیں سے شروع ہوا ہے۔ یہ سب نظریاتی جنگ کے حصے ہیں۔ استعمار سامراجیت، آپ نے بہت یہ پڑھا ہے کہ ہندوستان میں بھی سامراجی طاقتوں نے کس طریقے سے مغلیہ سلطنت کا خاتمہ کیا ہے۔ یہ دراصل اسلام کے خلاف ایک نظریاتی جنگ کا حصہ ہے۔ ہر دور میں اس طریقے کی کوششیں ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، ہوتی رہیں گی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان نظریاتی جنگ کے ان تمام محاذ پر ہم کیا کر رہے ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا ہے۔ یہ بہت سارے سوال ہیں جن کے جواب کے لیے نہ صرف یہ کہ ہمیں جواب تلاش کرنا ہے بلکہ ہمیں تیاری کرنی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا میں جہاد کے نام پر جو کچھ ہو رہا ہے اسے ہم جہاد نہیں کہہ سکتے۔ تو ظاہر سی بات ہے احیاء اسلام کے لیے دیگر تحریکات کی ضرورت ہے، اور دیگر تحریکات زیادہ تر علماء کے ہاتھوں میں ہیں۔ دنیا کے کسی بھی خطے میں ہوں، دیگر تحریکات علماء کے زیر انتظام ہیں۔ تو اگر علماء کی جماعت اس بات سے ناواقف ہو کہ نظریاتی جنگ کیا ہے اور نظریاتی جنگ میں ہم کس طریقے سے محاذ آرائی کریں گے، کیسے دفاع کریں گے اور کیسے اقدام کریں گے، تو بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نظریاتی جنگ کی یہ جو کوششیں ہیں اس میں کئی میدان ہیں، میں نے دو کا مختصراً تعارف آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اسی طریقے سے ایک میدان ہے نظریاتی جنگ کا جو اب بہت خطرناک طریقے سے پوری دنیا میں اس پر کام ہو رہا ہے، وہ ہے ارتداد، ردت اور تنصیر۔ مطلب یہ ہے کہ چند کوششیں کی گئی ہیں جو بہت منظم اور بہت ہی زبردست قسم کی سازشی انداز میں۔ اس میں سب سے پہلا کام یہ کیا گیا کہ عام مسلمانوں کو یا پڑھے لکھے مسلمانوں کو سب سے پہلے اپنے نبی سے بزن کیا جائے، اس کے بعد قرآن سے بزن کیا جائے، اس کے بعد صحابہ سے بزن کیا جائے، اس کے بعد پھر صحابہ کے بعد جو سلف ہیں ان سے بزن کیا جائے، پھر اس کے بعد جب اس سے بھی کام نہ چلے تو مسلمانوں کا جو دوسرا نقطہ وحدت ہے، نقطہ ارتکاز ہے اور نقطہ اتحاد ہے، وہ ہے قرآن پاک۔ قرآن کریم کے ایسی تفسیریں کی جائیں، قرآن کریم کے آیات متشابہات کی ایسی تعبیر بیان کی جائے کہ جس سے عام مسلمان بھی شک میں پڑ جائے، اور جہاں کوئی مسلمان قرآن کی کسی حکم کے تعلق سے، قرآن کی کسی آیت کے تعلق سے شک میں پڑ گیا تو وہ اسلام سے نکل گیا۔ یہ ایک بہت منظم کوشش مستشرقین نے کی ہے۔ جب وہ اس سے ناکام ہوئے اور کئی سو سال تک کی طویل جد و جہد کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ صاحب ہم نظریاتی جنگ کر کے اور استشراق کے میدان میں کام کر کے ہم ناکام ہو رہے ہیں، ہم مسلمانوں کو ان کے نقطۂ وحدت یعنی قرآن پاک سے، محمد رسول اللہ کی ذات سے، حضرات صحابہ سے بزن نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ اب ہمیں دوسرا میدان اختیار کرنا ہے، وہ میدان یہ ہے کہ ہم سامراجی نظام کو لاگو کریں گے پوری دنیا میں، اور اس سامراجی نظام کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ہم دنیا کے جو طاقتور یورپی ممالک ہیں جو عیسائیت یا یہودیت کے آڑ میں، مذہبیت کی آڑ میں، لا مذہبیت کی ایک پوری داستان ہے اور لا مذہبیت کا ایک پورا کاروبار کر رہے ہیں، ان تمام کا ایک متحدہ محاذ بنائیں گے، اور اس متحدہ محاذ کے ذریعے سے ہم مسلمانوں کے ان ممالک پر حملہ کریں گے جو مسلمانوں کے دلوں کے قریب ہیں۔ مثال کے طور پر مسلمانوں کے دلوں کے قریب مکہ مکرمہ ہے، مدینہ منورہ ہے۔ اب مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ پر حملہ کیوں نہیں کیا گیا؟ کوششیں بہت ہوئی ہیں، آپ جانتے ہیں اس سے پہلے بہت مرتبہ کوشش ہوئی ہے، لیکن ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ آخری ہے،
اگر ہم نے یہاں اٹیک کرنے کی کوشش کی تو پوری دنیا کا مسلمان متحد ہو جائے گا، اس لیے ہمیں ایسا بھی نہیں کرنا ہے کہ جس سے پوری دنیا کے مسلمان متحد ہو جائیں، لہٰذا ہم اس سے پہلے کی چیزوں کو چھیڑیں گے۔ اب مسلمانوں کا جو سینے سے اور دل سے بہت قریب ترین علاقہ ہے وہ مسجد اقصیٰ ہے، ہر آدمی کے دل میں اس کی محبت ہے، ہر آدمی کے دل میں اس کی عقیدت ہے، تو انہوں نے مسجد اقصیٰ کو چھیڑا۔ اسی طریقے سے انہوں نے مسلمانوں کے وہ ممالک جو مضبوط ترین تھے، چاہے وہ جغرافیائی لحاظ سے ہوں، چاہے وہ اپنی مصنوعات کے لحاظ سے ہوں، چاہے وہ اسلحے کے لحاظ سے ہوں، چاہے وہ علوم و فنون کے لحاظ سے ہوں، ان ممالک کو تباہ و برباد کیا۔ یہ سامراجیت ہے، جن ممالک میں حملہ کر کے اس کو ایڈاپٹ نہیں کر پائے، اس کو قبضہ نہیں کر پائے، اسے چھین نہیں پائے، تو انہوں نے وہاں اپنے اتنے لوگ داخل کر دیے کہ انہوں نے وہاں کے علوم و فنون کو تباہ و برباد کیا، وہاں کی جو مصنوعات تھیں ان کو تباہ و برباد کیا، وہاں کے جو علاقائی مصنوعات تھیں، جو علاقائی کاروبار تھے، ان کو تباہ و برباد کیا۔ اس کی مثال آپ کے سامنے ہے، برطانیہ نے سالہا سال تک ترکی میں، سالہا سال تک ہندوستان میں، سالہا سال تک دیگر ممالک میں کس طریقے کا رول پیش کیا ہے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دوسرا محاذ ہے سامراجی نظام۔ اس کے بعد تیسرا محاذ جو ہے وہ ہے الحاد۔ یہ سب سے خطرناک اٹیک ہے، سب سے خطرناک ہتھیار ہے نظریاتی یلغار کرنے والوں کا۔ الحاد کا مطلب یہ ہے، آپ یہ سمجھ لیجئے کہ استشراق کے ذریعے سے ان کی کوشش یہ تھی کہ ہم بدزنی پھیلائیں، سامراجیت کے ذریعے ان کی کوششیں یہ تھیں کہ ہم طاقت کے زور پر حاصل کر لیں، الحاد کے ذریعے ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم مذہب سے ہی ان کو بے دخل کر دیں، ان کو ہم یہ سمجھا دیں کہ مذہب نام کی کوئی چڑیا ہے ہی نہیں، مذہب نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں، اس دنیا میں ہر انسان خود بخود پیدا ہوا ہے اور خود بخود مر جائے گا، اور ہر انسان آزاد تھا، آزاد ہے، آزاد رہے گا، کسی بھی مذہب کو، کسی بھی شخصیت کو، کسی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ انسان پر حدود بندی کریں، قیود میں انسان کو باندھیں، مذہبی قیود میں، تہذیبی قیود میں، یا اور کسی طریقے کی قید میں، اسے الحاد کہتے ہیں۔ اور آپ لوگ اب دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں ملحدین کا ایک جم غفیر ہمارے آس پاس نظر آتا ہے، اگر آپ تلاش کریں گے تو آپ کے اپنے محلے میں بھی کوئی ایسا ہوگا جو مذہب بیزار ہوگا، آپ کے اپنے گھر کے آس پاس میں بھی کوئی ایسا ہوگا جو مذہب کے تعلق سے نظریہ رکھے گا کہ مذہب کا مطلب یہ ہے دقیانوسیت۔ بہت عام سی بات ہو گئی ہے، اخباروں میں آپ آرٹیکل پڑھیے تو آپ کو ہر دوسرے آرٹیکل میں اس طریقے کی بات آ جاتی ہے کہ مذہب جو ہے ایک دقیانوسیت ہے، اس کو الحاد کہتے ہیں، اور اس کے لیے منظم کوشش پچھلے 100 سال سے پوری دنیا میں چل رہی ہے۔ جدید الحاد کی منظم کوششیں 1920 کے بعد سے شروع ہوئی ہیں، یعنی یہ وہ دور ہے جب خلافت عثمانیہ کا سقوط ہوتا ہے، اور خلافت عثمانیہ کے سقوط کے بعد مصطفیٰ کمال پاشا جمہوریت کے نام پر خلافت کے سقوط کے بعد صدر بنتے ہیں، اور پوری دنیا میں محاذ آرائی کی جاتی ہے اسلام کے سیاسی نظام اور حکومتی نظام کے خلاف، اور یہ باور کرانے کی کوشش ہوتی ہے کہ اسلام کے پاس سیاسی اور حکومتی نظام نہیں ہے، اسلام اس میدان میں کورا ہے۔ اور اس کوشش میں مغربی طاقتیں، مسلمانوں کے نام نہاد تنظیمیں، مسلمانوں کے نام نہاد وہ شخصیات جن کے ذہن و دماغ میں مذہب کا اتنا ہی تصور تھا کہ مذہب کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نام مسلمان ہونا مسلمانوں والا ہونا چاہیے، اور آپ کبھی کبھی نماز پڑھ لیں، کبھی کبھار آپ کچھ صدقہ ہدیہ دے دیں، بس یہ اتنا ہی تصور ان کے یہاں مذہب کا تھا۔ ان لوگوں نے جدید الحاد کے نام پر ایک ایسی کوشش کی ہے کہ جس سے ہر آدمی مذہب بیزار ہو جائے، یہ تیسرا محاذ ہے۔ اسی الحاد کا ایک گوشہ ہے لبرلزم، اسی الحاد کا ایک گوشہ ہے لبرلزم۔ لبرلزم کا مطلب یہ ہوتا ہے ایک ایسا مستقل نظریہ کہ جو یہ بات کہتا ہے، اور اس نظریے کی دعوت یہ ہے کہ انسان اپنی ذاتی زندگی میں مذہب کو فالو کرے، مذہب کو مانے، مذہب کی پابندی کرے، ہمیں کوئی دقت نہیں۔ آپ نماز پڑھیں بہت اچھی بات ہے، آپ روزہ رکھیں بہت اچھی بات ہے، آپ حج کریں بہت اچھی بات ہے، آپ زکوٰۃ دیں بہت اچھی بات ہے،
لیکن آپ اجتماعی زندگی میں مذہب کو نہ لاگو کریں. جب آپ یہ کہنا شروع کریں گے کہ اسلام تمام مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے بلکہ پوری دنیا کے تمام انسانوں کے لیے اس کی زندگی کے ہر گوشے کے لیے اسلام آیا ہے, تو ہمارا آپ سے اختلاف شروع ہو جائے گا. لبرل آدمی کا اختلاف کہاں شروع ہوتا ہے؟ اس کا اختلاف ہم سے جب شروع ہوتا ہے جب ہم اسلام کو ہر محاذ پر ہر جگہ پر لاگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ہم صرف نماز پڑھیں تو کوئی دقت نہیں ہے, کسی کو کوئی اعتراض ہم سے نہیں ہے. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ اجتماعی زندگی میں, سیاسی زندگی میں, سماجی زندگی میں, معاشرتی زندگی میں, حکومتی زندگی میں اسلام ہی ایسا واحد نظام ہے جو تمام نظاموں سے بڑھ کر ہے اور جو کامل ہے اور مکمل ہے, تو پھر اختلاف شروع ہو جاتا ہے. کیوں؟ لبرلزم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں عقل کو فوقیت دی جاتی ہے. تین چیزوں پر اس نظریے کی بنیاد ہے. اس نظریے کی بنیاد جو ہے تین چیزوں پر ہے. نمبر ایک, بالادستی عقل. مطلب اگر عقل اور مذہب کا ٹکراؤ ہوگا تو مذہب کو مغلوب کیا جائے گا اور عقل کو غلبہ دیا جائے گا. اس کی مثال آپ اس طریقے سے سمجھ لیجئے, ایک انسان جو بالغ ہے اور بالغ ہونے کے بعد وہ ایک اس کی خواہش ہے, جنسی خواہش, اور اس جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے اس کے پاس ایک لڑکی بھی میسر ہے, تو عقل یہ کہتی ہے کہ آپ بالغ ہیں, کامل مرد ہیں, آپ کے پاس شباب بھی موجود ہے, تو آپ اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کر لیں. مذہب یہ کہتا ہے کہ نہیں, جنسی خواہش کی تکمیل کا جو جائز طریقہ ہے اس کو اپنائیے, ناجائز طریقے سے آپ جنسی خواہشات کی تکمیل نہیں کر سکتے ہیں, ورنہ تو اللہ کے یہاں عذاب ہوگا. یہاں مذہب اور عقل کا ٹکراؤ ہوا. اس ٹکراؤ میں مسلمان ہوگا یا کوئی مذہبی آدمی ہوگا تو وہ مذہب کو فروغ دے گا اور مذہب کو مانے گا, مذہب کی تقلید کرے گا, اور وہ ناجائز اور حرام طریقے سے زنا کرنے سے بچے گا, اور جائز طریقہ یعنی نکاح کر کے وہ اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کرے گا. لیکن ایک لبرل آدمی جو ہوگا وہ یہ کہے گا کہ نہیں, ہمارے پاس عقل ہے اور عقل جس چیز کا تقاضا کرتی ہے ہمیں وہ مان لینا چاہیے, لہٰذا ہم اس بات میں آزاد ہیں کہ ہم ریلیشن شپ جس طرح چاہے قائم کریں. اور اسی وجہ سے آج کی دنیا میں خواہشات کی تکمیل کے جو نت نئے طریقے ایجاد کیے جا رہے ہیں اور شہوانیت پرستی کا جو دور پوری دنیا میں چھیڑا گیا ہے, اور جس جس نئے طریقوں سے شہوت کی تکمیل کے ذرائع اور شہوت کی تکمیل کے طریقے رائج کیے جا رہے ہیں, یہ صرف اور صرف اسی کا شاخصانہ ہے کہ عقل کی بالادستی ہے. عقل کو مانا جائے گا, عقل کو فالو کیا جائے گا, مذہب کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جائے گا. یہ ایک لبرل آدمی کا نظریہ ہوتا ہے. دوسری چیز یہ ہے, وہ کہتے ہیں مساوات, برابری. ہم بھی برابری کا درجہ دیتے ہیں. اسلام سے زیادہ مساوات کوئی مذہب دے ہی نہیں سکتا. یہ صرف دعویٰ نہیں ہے بلکہ اس کی 1000 دلیلیں ہیں, جن دلیلوں کی روشنی میں آپ بہت آسانی کے ساتھ کسی بھی ایسے آدمی کو جو مذہب بیزار ہو اس کو بھی سمجھا سکتے ہیں کہ اسلام سے زیادہ مساوات تو کوئی دے ہی نہیں سکتا. لیکن یہ لبرل آدمی یہ کہتا ہے, لبرلزم کے نظریے کو فالو کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ مساوات انسان کا بنیادی حق ہے, اور اس بنیادی حق میں انسان کو اس بات کا مکمل اختیار ہے کہ وہ انسان کے کسی بھی زمرے سے ہو, چاہے وہ مرد ہو, چاہے عورت ہو, چاہے وہ بچہ ہو, وہ بچی ہو, بوڑھا ہو, وہ جوان ہو, اسے ہر طریقے کے اختیارات برابر طریقے سے حاصل ہیں. لہٰذا ایک مرد جس طریقے سے تجارت کر سکتا ہے, جس طریقے سے حکومت کر سکتا ہے, جس طریقے سے بینک کا نظام چلا سکتا ہے, جس طریقے سے گھر کی ذمہ داریاں پورا کر سکتا ہے, ایسے ہی ایک عورت یہ تمام کام کر سکتی ہے. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے, ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے, عورت کو برابری کا حق دیا جانا چاہیے اور عورت تمام وہ کام کر بھی سکتی ہے جو مرد کرتے ہیں, یہاں تک کوئی جھگڑا نہیں ہے. اس کے بعد اگلا جھگڑا شروع ہوتا ہے کہ ایک مرد کی ذاتی زندگی میں جو ضروریات ہیں عورت کو بھی اس کے برابری
اس کو برابر حق دینا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ مسلمانوں کا نظریہ یہ ہے کہ ایک مرد کو بیک وقت چار نکاح کرنے کی اجازت ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ایک عورت کو چار نکاح کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ آپ کے ملک میں اور آپ کے پڑوس ممالک میں کئی ایسے مفکرین ہیں جو ملحد مفکرین ہیں اور جو باضابطہ اس نظریے کو فروغ دے رہے ہیں کہ عورتیں بھی ایک سے زائد رشتے بنا سکتی ہیں بیک وقت۔ اب اس کی قباحتیں کیا ہیں، اس میں خرابیاں کیا ہیں، اس پر خامیاں کیا ہیں، وہ ایک مستقل بحث ہے، فقہی نقطۂ نظر سے بھی، اخلاقی نقطۂ نظر سے بھی، وہ ایک مستقل بحث ہے۔ اس میں پڑے بغیر ہمارا سیدھا سوال یہ ہے اور سیدھی بات یہ ہے کہ صاحب، مساوات کی بات آپ کر رہے ہیں، ہمیں اس بات کا ہمیں خوشی ہے کہ آپ مساویانہ نظریے کو فالو کرتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ عورت کو بھی مرد کے برابر حق حاصل ہونا چاہیے۔ ہم نے عورت کو اتنا حق دیا ہے کہ کبار صحابہ، حضرات صحابہ میں سے بہت سارے ایسے صحابی ہیں جن کی دو دو چار چار روایتیں موجود ہیں، لیکن سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی روایتیں ہیں؟ بے پناہ روایتیں ہیں، ہر حدیث کی کتاب میں ہر دوسرے تیسرے صفحے پر آپ کو کوئی نہ کوئی روایت حضرت عائشہ کی مل جائے گی، ملے گی نہیں ملے گی۔ اسی طریقے سے دیگر صحابیات کی کتنی روایتیں موجود ہیں، مطلب اسلام کو محفوظ کرنے میں مسلمانوں کے یہاں عورتوں کا اتنا عمل دخل ہے کہ جتنا دوسرے مردوں کا بھی نہیں ہے۔ اس سے زیادہ مساوات اور کیا ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ برابری اور کیا ہو سکتی ہے؟ صرف چند خواہشات کی تکمیل میں ہی عورتوں کو برابری کا حق کا مطالبہ آپ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے۔ ابھی آپ نے پڑھا ہے کہ فرانس کی وزیر قانون ہے، اس کی تصویر بہت وائرل ہوئی ہے سوشل میڈیا پر، تو ان صاحبہ کا کیس چل رہا ہے، 12 لوگوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ ہمارا ہے۔ تو یہ نقصان ہے لبرل نظریے کا، سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ بیک وقت ایک عورت کے پیٹ میں پلنے والا بچہ اس کا بھی ہو سکتا ہے، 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 اس کا بھی ہو سکتا ہے۔ اسی نسب کو بچانے کے لیے، اسی کو پاک رکھنے کے لیے اور اولاد کی نسبت کو پاکیزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ ایک بنانے کے لیے اسلام نے یہ کہا ہے کہ عورت ایک وقت میں ایک ہی مرد کے ساتھ اپنی خواہشات کی تکمیل کر سکتی ہے۔ بیک وقت چار مردوں کو، پانچ مردوں کو، دس مردوں کو اگر اپنائے گی تو بچہ کس کا ہے یہ طے نہیں ہو پائے گا۔ پھر بچے جو ہیں وہ ولد الزنا پیدا ہوں گے، ولد الحرام پیدا ہوں گے، نتیجتاً معاشرہ خراب ہو جائے گا، معاشرے میں بہتات ان لوگوں کی ہوں گی جن کی نسبت ہی محفوظ نہیں ہے، اور جب ایسے لوگ معاشرے میں بکثرت ہو جائیں گے تو معاشرہ بجائے خیر کے شر کی طرف چلا جائے گا۔ تو سماج کو برائی سے بچانے کے لیے، گندگی سے بچانے کے لیے اسلام نے مساوات عورت کو وہاں دیا ہے جہاں اس کی ضرورت ہے۔ اخلاقی طور پر، انسانی طور پر، قانونی طور پر، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر آپ کہیں کہ عقلی طور پر بھی اس بات کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا کہ عورت کو ہر چیز میں مرد کے برابر حق دے دیا جائے، ورنہ تو نظام عالم تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جو فطرت قائم کی ہے اس دنیا کو بنانے کے وقت، وہ فطرت بھی برباد ہو جائے گی۔ تو یہ لبرلزم جو ہے، یہ مساوات اور بالا دستی عقل کے ساتھ ساتھ تیسری چیز جس کا تقاضا کرتا ہے وہ ہے حریت، آزادی، اور وہ آزادی ہر محاذ میں۔ آزادی اس چیز میں بھی ہے کہ آپ ننگے بن کر رہیں، آزادی اس چیز میں ہے کہ آپ جو چاہیں کھائیں، آزادی اس چیز میں بھی یہ مانگتے ہیں کہ آپ جیسا چاہیں رہیں، جیسا چاہیں پہنیں، جیسا چاہیں کھائیں۔ ہم کہتے ہیں کہ آزادی اسلام نے بھی دی ہے اور ہر میدان میں دی ہے، اور اتنی آزادی دی ہے کہ اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا، کسی دوسرے مذہب میں اس سے زیادہ آزادی کا تصور نہیں دیا جا سکتا۔ لیکن جو چیزیں عقل سے متصادم ہیں مذہب سے بالا تر ہو کر، ایک بہت سیدھی سی بات اور ایک سیدھا سا نقطۂ نظر آپ سمجھ لیجئے کہ اسلام جو ہے وہ مذہب فطرت ہے۔ کیا ہے؟ مذہب فطرت ہے۔ مذہب فطرت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عقل جس چیز کا تقاضا کرے اور عقل جس چیز سے روکے، یہ دو پیمانے ہیں۔ عقل جس چیز کا تقاضا کرے، اسلام بھی انہی چیزوں کو نافذ کرتا ہے۔
عقل انسان کی جن چیزوں سے روکتی ہے اسلام ان چیزوں سے روکتا ہے، یہ ہے نظام فطرت اسلام کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسانی فطرت جن باتوں کو قبول کرتی ہے ان باتوں کو اسلام بھی فروغ دیتا ہے۔ مثال کے طور پر انسانی فطرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہر آدمی وہ اپنے ستر کو چھپائے، جو ننگا ہوگا اس کو معاشرہ قبول نہیں کرتا ہے۔ کسی کلچر میں، کسی تہذیب میں ہو سکتا ہے کچھ لوگ ننگے پن کا مظاہرہ کریں، لیکن عام انسانی معاشرہ ننگے پن کو قبول نہیں کرتا ہے، تو اسلام بھی ستر پوشی کا حکم دیتا ہے۔ اسی طریقے سے اسلام یہ کہتا ہے، انسانی معاشرہ یہ کہتا ہے کہ غریبوں پر ظلم نہیں ہونا چاہیے، لہذا اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ غریبوں پر ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے ہم سودی نظام کی مخالفت کرتے ہیں کہ جس میں قرض لیا جائے 1,000 روپے اور سال بھر کے بعد جب واپسی کا نمبر آئے تو واپس کرنا پڑے 1,500 روپے، 1,400 روپے۔ ہر سال خودکشی کے جو اتنے سارے واقعات ہوتے ہیں، بطور خاص جو کسان بڑی تعداد میں خودکشی کر رہے ہیں، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ سودی نظام اس طریقے سے ان کو جکڑ لیتا ہے کہ اس سودی نظام کی وجہ سے وہ بالکل تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000 روپے انہوں نے اپنی کھیت کے لیے لیا، بینک سے لون اٹھایا اور وہ وقت پر ادا نہیں کر پائے۔ 2 سال 3 سال 4 سال کے بعد جب ادا کرنے کا نمبر آیا تو بینک نے کہا کہ آپ نے 3,00,000 لیا تھا، ہمیں آپ 4,50,000 روپے واپس کریے، یہ آپ کا لون ہے، یہ آپ نے جو لون لیا تھا اس میں یہ چیزیں پڑ گئی ہیں۔ اب وہ آدمی جس نے 5 سال محنت کر کے 3,00,000 روپے جٹائے، اب اس کو 1,50,000 آپ نے اور لاگو کر دیا کہ تمہیں 4,50,000 واپس کرنے، تو وہ تو ڈھہ جائے گا۔ اب وہ زمین بیچے گا، مکان بیچے گا، ٹریکٹر بیچے گا، کچھ اور بیچے گا، نتیجہ کیا ہوگا کہ وہ تباہی کے کگار پر پہنچ جائے گا، اور اگر اسے تقدیر پر یقین نہیں ہے تو فوراً خودکشی کر لے گا۔ تو یہ جو موضوع ہے نظریاتی جنگ اور اسلام، اس کے بہت سارے محاذ ہیں۔ اب میں اس پر آتا ہوں کہ یہ کتاب جو جس کا تعارف کرانے کے لیے کہا گیا، دراصل دیوبند میں ہم لوگ اس پر کام کر رہے ہیں گزشتہ 3 سال سے۔ نظریاتی جنگ اور اسلام کے تعارف کے تعلق سے اسباق بھی ہوتے ہیں، ورکشاپ بھی ہوتے ہیں، اور مختلف نوعیتوں سے اس پر کام کیا جاتا ہے۔ ہمیں اس بات کا شدت سے احساس تھا کہ اس پر اردو زبان میں کوئی خاطر خواہ مواد نہیں ہے، عربی زبان میں اور انگریزی زبان میں بڑی تعداد میں مواد موجود ہے، اور نظریاتی جنگ کے جو 14 سے زائد میدان ہیں ان تمام کا تفصیلی تعارف ہے۔ اردو زبان میں اس پر کوئی بہت زیادہ کام ہمارے یہاں نہیں ہوا ہے۔ بہت کھل کر میں بات کہہ سکتا ہوں کہ مولانا مودودی صاحب کو چھوڑ کر کسی نے بھی اس پر خاطر خواہ قلم نہیں اٹھایا ہے۔ تو اس کمی کا احساس ہمارے دلوں میں تھا، اور ہمارے جو طلبہ ہیں یہ مستقل کاپی لکھا کرتے تھے، ہم مختلف کتابوں سے مطالعہ کر کے ان کو پڑھاتے تھے اور یہ کاپی لکھا کرتے تھے۔ سال اول میں یعنی جو پہلا بیچ تھا اس کے طلبہ نے کاپیاں لکھی، اور وہ کاپیاں میں نے کچھ طلبہ سے لی۔ ذہن میں دعویٰ پیدا ہوا کہ اس کاپی کو اچھی طریقے سے صاف کر لیا جائے اور اس کو ایک رسالے کی شکل دے دی جائے، تاکہ طلبہ کے لیے، آئندہ سال کے طلبہ کے لیے ایک کتابی شکل میں کچھ مواد موجود ہوں۔ جب کام کرنا شروع کیا تو وہ کام اتنا طویل ہوتا چلا گیا کہ اس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہوا، اور فائنل کتاب 1.5 سال کی جدوجہد کے بعد، ریسرچ کے بعد 650 صفحے پر پہنچی۔ اب 650 صفحے کی کتاب اگر ہم چھاپ دیں تو ہمارا جو کلچر ہے وہ اتنا زیادہ کتب بینی کا نہیں ہے، پڑھنے کا اتنا مزاج ہمارے یہاں نہیں ہوتا ہے۔ ہاں اگر 650 صفحے کی ان باتوں کو ویڈیو کی شکل میں، آڈیو کی شکل میں لے آیا جائے تو ہر آدمی سن لے گا۔ تو اس لیے پھر ہم نے اپنے اساتذہ سے مشورہ کیا، انہوں نے یہ کہا کہ آپ ہر نظریے کو الگ الگ رسالے کی شکل میں شائع کریں۔ تو لبرلزم اور اسلام، اور الحاد اور اسلام، یہ دو نظریے ایسے ہیں جو اس وقت بہت زبردست طریقے سے اسلام کے خلاف محاذ آ رہا ہیں۔ تو ہم نے یہ سوچا کہ ان دونوں کا تقابلی مطالعہ پیش کیا جائے، اور اس کے نتیجے میں یہ 120 صفحے کی کتاب تیار ہو کر مارکیٹ میں آ گئی۔ اب انشاءاللہ مزید تحقیق اس پر جاری ہے، اور
جو تفصیلی کتاب 700 صفحے کے آس پاس کی ہے، اس کو انشاءاللہ فردن فردن بھی شائع کیا جائے گا، اور اس کے بعد جب 14 رسالے آ جائیں گے تو انشاءاللہ مکمل کتاب 700 صفحے کے آس پاس ایک مرتبہ شائع کی جائے گی۔ اس تعلق سے جب ہم نے اسلامی مواد کھنگالنے شروع کیے تو ہمیں محسوس ہوا کہ ہماری لائبریریوں میں بہت ساری کتابیں پڑی ہوئی ہیں، ہم ان کو ہاتھ لگانا بھی پسند نہیں کرتے، ان کتابوں میں اصل علوم موجود ہیں۔ مثال کے طور پر ہم نے ریسرچ کے دوران دارالعلوم دیوبند کی لائبریری سے ایک کتاب حاصل کی، وہ کتاب دارالعلوم دیوبند کی لائبریری میں پچھلے 25 سال پہلے آئی تھی اور کسی کو معلوم نہیں تھا، ریکارڈ میں درج ہے وہ کتاب ایسی رکھی ہوئی تھی۔ ہم نے وہ کتاب نکلوائی، الجبرالیہ نشآت ہوا و تطورات ہوا، بیروت سے چھپی ہوئی ہے، جامعہ اظہر مصر میں اس پر کام ہوا ہے، عربی کی کتاب ہے۔ وہ کتاب جب ہمارے پاس آئی تو یقین جانیے باچھیں کھل گئیں، یہ پہلی کتاب تھی جو لبرلزم کے تمام محاذوں کو گھیرنے والی تھی اور جس نے مکمل طریقے سے تعارف کروایا تھا اور ہر چیز کو امتیازی طور پر ذکر کیا تھا۔ ہمیں اس بات پر حیرت ہوئی کہ ہمارے پاس اتنا بڑا علمی اثاثہ موجود ہے اور یہ طلبہ کی دسترس سے باہر کیوں ہے۔ پتہ یہ چلا کہ عربی زبان کی کتاب ہے اور ہندوستان سے شائع نہیں ہوئی ہے، اس لیے طلبہ پڑھنا نہیں چاہتے۔ تو الجبرالیہ کا ترجمہ بھی جاری ہے، انشاءاللہ اس پر بھی کام کیا جائے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں اسلام کے خلاف جو بھی کوششیں چل رہی ہیں، ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے وہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے۔ ہماری سب سے پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم مطالعے کے ذریعے سے اسلامی علوم اور فنون میں اتنا درک پیدا کر لیں کہ اسلام کے کسی بھی ادنا سے ادنا مسئلے اور اعلیٰ سے اعلیٰ مدعے پر اگر ہم سے کوئی بات کرے تو ہم شافی اور کافی جواب دے سکیں۔ نہ صرف یہ کہ جواب دیں بلکہ ہم اسلام کا ایسا تعارف پیش کر سکیں کہ وہ سامنے والا اگر خالی ذہن بھی ہو، اسے اسلام کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہ ہو، تو ہم اس کے سامنے ایسا اسلام پیش کر سکیں جو اسلام قرآن نے پیش کیا ہے، جو اسلام محمد عربی کی سیرت نے پیش کی ہے، جو اسلام حضرات صحابہ نے پیش کیا ہے۔ ایسے اسلام کو پیش کرنے کے لیے ہمیں قرن اول کی طرف رجوع کرنا پڑے گا، ہمیں قرآن پاک کی ان تمام تفسیروں کو پڑھنا پڑے گا، قرآن پاک کے اوپر ریسرچ کے نتیجے میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں ان کو پڑھنا پڑے گا، احادیث کھنگالنے پڑیں گے، حضرات صحابہ کی زندگیوں کو پڑھنا پڑے گا۔ اس کے بعد جب ہم اس محاذ پر کام کرنا شروع کریں گے تو اسلام کے خلاف کن کن لوگوں نے کس کس طریقے کے اعتراضات کیے ہیں ان کا مطالعہ کریں، ان کے مطالعے کے ساتھ ان کے جواب بھی، اور اب بہت آسان ہے جوابات پانا۔ مستشرقین نے جتنے بھی اعتراض محمد رسول اللہ کی ذات پر کیے ہیں، ان کی ازدواجی زندگی پر کیے ہیں، اسلام پر کیے ہیں، حضرات صحابہ پر کیے ہیں، وہ تمام کے تمام خود انگریز مورخین اور مفکرین کے قلم سے آ چکے ہیں۔ ہم سے زیادہ اچھی طریقے سے جواب انگریز مورخین نے دیا ہے، انگریز مفکرین نے دیا ہے، ہم سے زیادہ اچھی طریقے سے انہوں نے اسلام کو سمجھا ہے۔ تو اس لیے اب ہمیں اس میدان میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ مواد موجود نہیں ہے، کیا ہوگا، کیسے جانیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اعتراضات اور جوابات کے ساتھ ساتھ اگلا نمبر یہ آتا ہے کہ ہم پوری دنیا میں جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے اسلام کو بدنام کرنے کی جو کوششیں چل رہی ہیں ان پر علمی انداز میں غور و فکر کریں، مناظرانہ انداز میں نہیں، علمی انداز میں۔ اور علمی انداز میں غور و فکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہ تمام لٹریچر پڑھیں جو مغربی مفکرین کی جانب سے چھپ کر آ رہی ہیں، بڑی تعداد میں کام کیا جا رہا ہے، ان لٹریچرز کو پڑھیں جو مشنریاں چھاپ رہی ہیں، ان مشنریوں کے ذریعے سے مسلمانوں کے قبائلی علاقوں میں، عام مسلمانوں میں جس طریقے سے کام وہ لوگ کر رہے ہیں، اس کاز کے طریقے کو پرکھیں، اور اس طریقے کو پرکھنے کے بعد ہم اپنی جانب سے جو کنٹریبیوشن اسلام کو فروغ دینے میں دے سکتے ہیں وہ دیں۔ ہم علماء کی جماعت ہیں، ہمیں اس بات پر مکمل اعتماد ہونا چاہیے کہ اللہ نے اگر ہمیں علم دین کی برکت دی ہے اور علم دین کی نعمت سے نوازا ہے تو یقینی طور پر اللہ اس دین کی حفاظت کے لیے ہمیں بھی قبول کر چکا ہے، اور جب اللہ نے ہمیں قبول کر لیا ہے
تو ہم اپنی جانب سے اس علم دین کی حفاظت کے لیے نہیں بلکہ اس کے اشاعت کے لیے بھی اور اس کے دفاع کے لیے بھی اور اس کے تحفظ کے لیے بھی کیا کچھ کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں یہ جو ہماری زندگی کا یہ حصہ ہے, جو طالب علمانہ زندگی ہے یا ابھی فراغت ہوئی ہے, اس زندگی میں اگر ہم نے محنت کر لی تو یقین جانیے آج سے 10-15 سال کے بعد جب اسلام کے خلاف نظریاتی یلغار کرنے والے محاصرہ کیے ہوں گے, اس وقت آپ جیسے مجاہدین علم کی ضرورت پڑے گی. اور آپ ہی لوگ ہیں جو قلم کے ذریعے سے, زبان کے ذریعے سے, علم کے ذریعے سے, صلاح کے ذریعے سے, تقوی کے ذریعے سے, طہارت کے ذریعے سے, اپنے علمی درک کے ذریعے سے اسلام کو نہ صرف پھیلائیں گے بلکہ ہر چھپر تک اسلام کو پہنچائیں گے انشاءاللہ الرحمن.